रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिन हजरात, मैं आप सभी मोमिनीन का, नाज़रीन का जो आज के इस मजलिस अज़ा में शरीक हुए हैं, मरहूम जाफ़र अली साहब के साहबजादे अब्बास रज़ा साहब की जानिब से जिन्होंने अपने वालिद मरहूम, अपने दादा मरहूम, दादी मरहूमा के इशारे सबाब के लिए आज के इस मजलिस का इनेकाद किया है। आप सभी का खैर मकदम करता हूँ। और इसके अलावा मैं द राइजिंग हुसैनियत यूट्यूब चैनल, जिसके कोलैबोरेशन के साथ ये मजलिस अज़ा मुनक़्क़िद की जा रही है, आप सबका खैर मकदम करता हूँ। बिलखुसूस मैं बहुत ममनून और मशकूर हूँ डॉक्टर सैयद कल्ब रज़ा नकवी साहब का, जो हमारे चैनल के मुशीर रियाज भी हैं, मुशीर ख़ास भी हैं, और आज की इस मजलिस को आप खिताब भी फरमाएंगे। डॉक्टर सैयद कल्ब रज़ा एक बेहतरीन ज़ाकिर अहले बैत हैं, और बिलखुसूस इशारे सवाब की मजलिसों के लिए जो इनका इंतखाब खिताबत होता है, वो यकीनन पसमंदगान मरहूमीन के लिए और मरहूमीन की अरवाह के लिए हौसला अफजाई का बाइस होता है। बहुत उम्दा खिताबत इस मज़मून पर डॉक्टर सैयद कल्ब रज़ा नकवी साहब करते रहे हैं और करते रहेंगे, और आज भी हमें उनकी खिताबत से यही उम्मीद है। आज की यह मजलिस, जिसके बानी मजलिस हैं जनाब अब्बास रज़ा साहब, उन्होंने अपने दादा मरहूम काज़िम अली साहब इब्ने सादिक अली मरहूम साहब के लिए, अपनी मरहूमा दादी मोहतरमा मरहूमा अशरफ बेगम बिनते फजले आलम और मोमिन सिफत वालिद मरहूम जनाब जाफ़र अली इब्ने काज़िम अली साहब के साले सवाब के लिए रखी है। मैं अल्लाह की बारगाह में दुआ गो हूँ कि वो आज की इस मजलिस के तसद्दुक़ में, इस मजलिस के तवस्सुल से और इस ज़िक्र अहले बैत के हवाले से हमारी आज की इस मजलिस को कबूल फरमाएँ, इस छोटी सी इबादत को, हमारी मुख्तसर सी इबादत को। बल्कि मेरा ये मानना है कि जब हम 2 रकत नमाज फ़ज्र अदा करते हैं तो एक मुख्तसर सी मजलिस हम उसको कह सकते हैं, और जब हम एक मजलिस से अज़ा मुनक़्क़िद करते हैं तो हम कह सकते हैं कि एक तफसीली इबादत में हम मशगूल हैं। तो ये मजलिस किसी इबादत से कम नहीं है। 4 मिसरे मैं पेश कर रहा हूँ मौत के हवाले से कि आगोश में जब लहद के सोना होगा, आगोश में जब लहद के सोना होगा, जुज़ खाक न तकिया न बिछोना होगा। आगोश लहद में जब के सोना होगा, जुज़ खाक न तकिया न बिछोना होगा। और तन्हाई में कौन आएगा अनीस, हम होवेंगे और कब्र का कोना होगा। इस मंजिल से हम सबको गुजरना है। उसी मंजिल से जाफ़र अली साहब भी गुजरे हैं, अशरफ बेगम भी गुजरी हैं, काज़िम अली साहब भी गुजरे हैं, जिनके इसाले सवाब के मजलिस से। तो आइए इब्तदा कर रहा हूँ मैं सोज़ और सलाम और मर्शे के साथ जनाब असगर मेहंदी साहब ककरौली, जो हमारे सादात बाड़े के बहुत ही मशहूर और मारूफ साहिब ब्याज हैं। मैं उनसे गुजार हूँ जनाब असगर मेहंदी और उनके हमनवाओं से कि वो आज के सोज़खानी, और मेरी गुजारिश है कि आप लोग सब अपने अपने माइक म्यूट कर लें, सिर्फ पढ़ने वालों के माइक अनम्यूट रहने दें, तो आपका बड़ा करम होगा, बड़ी मेहरबानी होगी। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इशारे सवाब के मजलिस की सोल और सलाम और मर्सिया के साथ, जिसके फ़राइज़ अंजाम देने के लिए हमारे बीच में जनाब असगर मेहंदी साहब और उनके हमनवा मौजूद हैं। बावाज़ बुलंद सलवात। बिस्मिल्लाह। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाह असगर साहब। हुजूर, जहाँ से आपने इब्तदा की है वहीं से मैं भी शुरू कर रहा हूँ। आपने अली साहब को पढ़ा है, मैं दबीर साहब से शुरू कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला बोले खुदा शीरों का सुभान अल्लाह।
रोना होगा क्या कर join मकबूले खुदा योगा होगा मकबूले खुदा योगा रोना होगा क्या कब्र में आराम से सोना होगा सुभान अल्लाह क्या कब्र में आराम से सोना होगा मुलाहिदा करें हुराने बहिश्त पल के बिछाए दबी हुराने बहिश्त पल के बिछाए चश्मे बतूर ये बिछोना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद मकबूले खुदा का माशाल्लाह भाई माशाल्लाह तारीख के मुनासबत से बहुत अच्छा कलाम आपने दुरूद पढ़िए आवाज़ बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद फरिश्ते हर गिरोह के
हम अपने साथ में 12 इमाम ले। वाह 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 सुभान अल्लाह। वाह वाह बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा बहुत माशाल्लाह भाई, सुभान बहुत अल्लाह, जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। अपने एक जाम साकिया तू अपने एक जाम नाज़ा है साकिया 14 पिलाने वाले हैं। एक जाम साकिया, वाह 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 है तेरी क्या सुभान अल्लाह बतला देता हूँ तुझे मैं खानों का पता। सुभान अल्लाह। मैं खानों का पता बतहा काज रमैन सामरा बतहा काज मैनू बेशक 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 सामरा खुर्शीदे मुद्दा मेरा बुर्जे शरफ में है। अल्लाह सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। एक करबला में एक मेरा साक़ी नजफ में है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नजफ में है जज़ाकल्लाह। तू अपने एक जाम जज़ाकल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह भाई, सुभान अल्लाह। रात एक मतलब और 3-4 शेर एक सलाम के मुलाजा करेंगे। इरशाद बहुत उम्दा पढ़ रहे हैं असगर भाई, माशाल्लाह। जर्रा नवाजी हुजूर, जर्रा नवाजी। मरहूम इनकी रूह इस वक्त बहुत शाद है आपके कलाम से। अरे ये दोनों मेरे नज्म के हैं, नज्म पहुंचा सफाई के लिए
के लिए अब तो अब और गए ओ खुदाई के लिए आए काबे की जमीन पर जब से हैदर के कदम आए काबे की जमीन पर जब से हैदर के कदम बचाए सजदा बन गए सारे खुदाई के लिए जाए सजदा बन गए सारे खुदाई मुलाजा करने जाते से चीरते हैं कलए अज़दर को झूले में आने भाई आज पहले मश्क है खैबर कुशाए आज पहले मश्क है खैबर कुशाए के आज और सुनवाना करेंगे शेर इरशाद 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 से तेग कासिम रुख से घूंघट तो उठा ए उरू से तेरे कासे रुख से घूंघट तो उठा पैसर लिए लाखों खड़े वाह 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 उलुमाए के लिए सर लिए लाखों खड़े हैं उलुमाए के मुलाजा करेंगे जी बिस्मिल्लाह इरशाद इरशाद अब्बास मैं सका हूँ फौजे शाह का बेशक बेशक उनके दरिया दूंगा तराए के लिए सुभान अल्लाह जज़ाक दरिया दूंगा तराए तो किया मरहब को जब हैदर ने बोली जुल्फ़िकार वाह वाह सुभान अल्लाह मरहब को जब हैदर ने बोली जुल्फ़िकार भाई हाथ वैसा
ادا کریں گے اللہ بتاؤ اس کے گھر اترے ستارہ عرش سے دیکھو قمر کس کے گھر اترے ستارہ عرش سے دیکھو قمر یہ نشاں ہے فاطمہ کی قط خدا کیا کرنا ہے سبحان اللہ بلند سلوات سبحان اللہ حقیقت خدا بس آئے بھی شعر مراجعہ کریں ارشاد ارشاد چونک اٹھتی تھی سکینہ نام سن کر شاہ کا جب کبھی روتی تھی زینب اپنے بھائی کے منتظم کعبے کا سبحان اللہ جزاک اللہ اصغر بھائی بہت اچھا پڑھا ماشاءاللہ آپ نے جزاک اللہ کیا سبحان کہنا ہے اللہ اصغر علی صاحب بہت اچھا ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے جزاک اللہ بہت شاباش اس سے پہلے کہ جناب اصغر مہندی صاحب اور ان کے ہمنوا مرچہ خانی آپ کے سامنے پیش کریں آپ سبھی حضرات سے پرخلوص میری درخواست ہے کہ ایک بار سورہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ خلق کی تلاوت کر کے اشارے ثواب مرحومین کے لیے کر دیں مرحوم کاظم علی ابن مرحوم صادق علی مرحومہ اشرف بیگم بنت فضل عالم اور مرحوم جعفر علی ابن کاظم علی اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین صراط المستقیم صراط اللہ اور مرحوم میں آپ کو اطلاع کے لیے بتا دوں کہ مرحوم جعفر علی جو کہ عباس صاحب کے والد محترم ہیں ان کی یہ 5ویں برسی کی مجلس ہے اتفاق سے ان کی انتقال کو 5 سال ہو چکے ہیں آئیے شروع کرتے ہیں مرچہ خانی جناب اصغر مہندی صاحب اور ان کے ہمنوا ککرولی سادات مظفر نگر سے بسم اللہ اصغر صاحب جب وقت عصر ذبح کا ہنگامہ گیا آئے زمین پا گھوڑے سے سجدے میں سر جھکا سر کو رکھ دیا بالی پارو ہے سیدہ سر کو رکھ دیا خنجر پھرا تو ماں کا گلے جا لگ گیا
की गोद में सरे शब्बे कट गया की गोद में सरे शब्बे कट गया कुरान के मुहाफिज़ो यावर चले गए बेशक बेशक अब्बासो कासिम अली अकबर चले गए हद है कि 6 महीने के असगर चले गए असगर चले गए अब क्या रहा कि सिबत पैगंबर चले गए अब क्या रहा कि सिबत पैगंबर चले गए लाशें पड़ी है गंजे शहीदा के खाक पर पूरा बिखर गया है पयाबा के खाक पर पूरा बिखर गया है पयाबा के खाक पर वो जानिबे ख़याम बड़ी फौज अश्किया लुटने लगे ख़याम सरों से छिनी रिदा सर खोले साथ साथ चली बिंद मुस्तफा खेमे से निकली ज़ैनब मुज़फ़र बरहनबा खेमे से निकली ज़ैनब मुज़फ़र बरहनबा आगोश में छुपा के खुदा के कलाम को बाजू पकड़ के ले चले बीमार बाजू पकड़ के ले चले बीमार को बाजू पकड़ के ले चले बीमार माँ को फरमाया रो के देखते हैं आप या नबी उम्मत ने जो हुजूर की इतरत के कदर की सिला था क्या मेरी खिदमत का यही बाबा मरा हुसैन मेरे को गुजर गए बाबा मरा हुसैन मेरे को गुजर गए बाबा कसूर क्या था मेरे नूर ऐन का बाबा छुरी से काटा गया सर हुसैन छुरी से काटा गया सर हुसैन का बाबा छुरी से काटा गया सर हुसैन का ए बाबा उदू मरीज का बिस्तर भी ले गए खेमे जला के झूले असगर भी ले गए जालिम
चादर भी दादा के सर से छीन के चादर भी ले गए ज़ैनब के सर से छीन के चादर भी ले गए जाए कहाँ के आग लगे है पलवाया में सरनंगे मेरी बच्ची है पलवाया में सरनंगे मेरी बच्ची है पलवाया आखिरी बंद मुरादा करते हैं इरशाद इरशाद बाबा उजड़ रहा था मेरा घर में पास थी रोता था रन में मेरा मुकद्दर में पास थे आए मजलूमियत से छूटा अली अकबर में पास थे हंसता था तीर खा के जबर हंसता था तीर खा के जबर में पास थे देखा हुजूर तुमने जो मंदिर गुजर गया बाबा मैं चुप रही मेरा मैं चुप रही मेरा पास मर गया बाबा मैं चुप रही मेरा अब्बास मर गया जब वक्त असर ज़ुबहा का जज़ाकल्लाह असगर साहब, मौला सलामत रखे आप। बहुत अच्छे मरसिया पढ़ रहे हैं आप, बहुत अच्छे। जज़ाकल्लाह असगर भाई, जज़ाकल्लाह। मौला भाई अभी आपके सामने जनाब असगर मेहंदी साहब और उनके हमनवा ककरौली मुजफ्फरनगर से मरसिया पढ़ रहे थे। बहुत खुश नसीब रहे होंगे मरहूम काजी मरी साहब और उनकी ज़ौजा और बानी मजलिस की दादी मरहुमा अशरफ बेगम और वालिद मोहतरम जाफ़र अली के जब उन्होंने रहलत फरमाई होगी तो अजीज़ व अक़ारिब आस पास होंगे। जनाजा बड़े एहतराम से उनका उठा होगा, तदफीन भी बड़े एहतराम से हुई होगी। लेकिन याद करें रोज़ आशूरा का वो मंजर कि जब करबला के मैदान में 72 लाशें बेसर व सामानी में, बेकफनो बेहाली में पड़े हुए थे और जनाब ज़ैनब मजबूर थी। याद कीजिए वो मंजर के जब बादे आशूरा ये लूटा हुआ काफिला बेकजावा बेअमारी ऊँटों पर बिठा कर जब ले जाया जा रहा था और जब यह काफिला मख्तल से गुजरा तो जनाब ज़ैनब जिस नाके में बैठी थी उस पर बैठे बैठे और हाथ उनके पशे पुष्ट बंधे थे और इमाम हुसैन का पामाल लाशा जब देखा तो अपने आप को घोड़े से गिरा लिया। जिस मजलूमा के हाथ गर्दन के पीछे बंधे हों और वो जब ऊँट से गिरी होगी तो क्या कैफियत होगी। हम लोग बड़े फक्र के साथ वाक़ई करबला को अपनी ज़िंदगी में अपनाते हैं ताकि हमारे गम का मदावा हो सके। ये अज़ाए मौला की बरकत है कि हम उनका जिक्र करके अपने मरहूमीन के गम को कम कर लेते हैं और सब्र सुकून मुताल्लिक़ीन को और जो भी पसमंदगान हैं उनको हासिल होता है। तो मैं इन्हीं अल्फाजों के साथ कि आलम में जो थे फैज़ के दरिया वो कहाँ हैं, आलम में जो थे फैज़ के दरिया वो कहाँ हैं, और जिनके लिए पैदा हुई दुनिया वो कहाँ हैं, जो हम में थे अफजलो आला वो कहाँ हैं,
اور جو نور خدا سے ہوئے پیدا وہ کہاں ہیں، جو نور خدا سے ہوئے پیدا وہ کہاں ہیں، جو زندہ ہے وہ موت کی تکلیف سہے گا، جب احمد مرسل نہ رہے کون رہے گا۔ جب ہم اس طرح کی شاعری اور اس طرح کے کلام سنتے ہیں تو ہمیں صبر ہوتا ہے، اپنے مرحومین کے غم کو برداشت کرنے کی طاقت اللہ ہم کو عطا کرتا ہے۔ اور آئیے اب میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ اور خلوص درخواست کروں گا محترم ڈاکٹر سید نقوی صاحب کے معائن اور مرحوم کے اشارے ثواب کی مجلس کو خطاب فرمائیں بآواز بلند سلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ بسم اللہ حضور، بسم اللہ۔ کسی کو نظم پڑھنی ہے، کسی کو شاید آزاد بھائی شاید نظم سلام بھی پڑھنا ہے کسی کو۔ جو کرنا لیپ ٹاپ سے کر دی۔ ہاں ایک سلام سے، ہاں سوری میں معافی چاہتا ہوں، لندن سے ہمارے کزن ہیں ان کے ابا، میں معافی چاہتا ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی، میرے ذہن سے نکل گیا، میں کافی جذباتی ہو جاتا ہوں کئی بار۔ میں گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنا سلام آپ کے سامنے پیش۔ صلوات اللہم صلی صلی علی علی محمد محمد وآل وآل محمد۔ محمد۔ بسم اللہ۔ جناب شباب رضا سلام کے لیے آپ کی خدمت میں پیش ہیں لندن سے، جناب شباب رضا صاحب، بسم اللہ حضور۔ مجرے خلق میں ان آنکھوں نے کیا کیا دیکھا پر کہیں سے پیغمبر سنا آقا دیکھا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خلق میں میں نے دیکھا لمحے شاہ کو آلودہ خون، جزاک اللہ۔ میں نے عباس کو بے جال بے دریا دیکھا ہے مجرے خلق میں میں نے دیکھا اصغر کا گلا خون میں تر، میں نے زخمی اکبر کا اکبر کا کلیجہ دیکھا ہے مجرے خلق میں ایک گٹھری شہدی پوست پہ لائے اس میں میں نے ٹکڑے ہوئے قاسم کا سراپا دیکھا ہے مجرے خلق میں جزاک اللہ۔ بے ردا خلق نے
اس کی مادر کا کسی نے نہ جنازہ دیکھا اللہ بہت عمدہ پڑھ رہے صاحب. سبحان اللہ جزاک اللہ. کہتی تھی زینب مستر کے خدا خیر کرے رات کو خواب میں سر زہرا دیکھا مجرے خلق میں جزاک اللہ. گر پڑے سے نبی کے ہاتھوں سے جگر جو ریتی پتڑپتا دیکھا مجرے خلق میں جا کے زینب نے مدینے میں کہا کس منہ سے کے پردیس میں کیا کیا دیکھا مجرے خلق میں ظلم ہے مجرے سجاد نے کیا کیا دیکھا ظلم ہے مجرے سجاد نے کیا کیا دیکھا نے کیا کیا دیکھا گھر لٹا قید ہوئے باپ لاشا دیکھا مجرے خلق میں ان آنکھوں نے کیا دیکھا ہے پر کہیں سے پیغمبر دیکھا ہے مجرے خلق میں. سبحان اللہ جزاک اللہ. بہت اچھا جواب بھائی, بہت اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابھی آپ کے سامنے جناب شاداب رضا صاحب لندن سے آن لائن رہ کر یہ تعزیت پیش کر رہے تھے. یقیناً کربلا جیسا ظلم اور کربلا جیسا صبر دنیا کی تاریخ میں نہ کبھی دیکھنے کو ملا ہے, نہ تا قیامت ہمیں دیکھنے کو ملے گا. اور لحد میں سامنے جب دفتر حساب آیا, میر انیس فرماتے ہیں ڈاکٹر صاحب, لحد میں سامنے جب دفتر حساب آیا, گناہ دیکھ کر کیا کیا مجھے حجاب آیا.
اور اتارا مجھ کو لحد میں تو دی زمین صدا، اتارا مجھ کو لحد میں تو دی زمین صدا، اتارا مجھ کو لحد میں تو دی زمین صدا، زہے نصیب غلام ابو تراب آیا۔ یقین مرحومین غلام ابو تراب تھے، اور جتنی جزاک اللہ۔ اور اب میں گزارش گزار ہوں ڈاکٹر سید قلب رضا صاحب سے کہ وہ آئیں اور تہجد کے مجلس کو خطاب فرمائیں۔ ڈاکٹر سید قلب رضا نقوی، صلوات برائے عظمت محمد و آل محمد، بلند صلوات۔ فاتحہ۔ بسم اللہ۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونور قلوبنا ببلاء الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ، الصلاة والسلام على رسول الثقلین جد الحسن والحسین مولانا ومولا الکونین ابی القاسم محمد۔ اللہم صلی علی الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتجبین، ورحمۃ اللہ علی المحبین، ولعنۃ اللہ علی اعدائہم وقتلتہم وغاصب حقوقہم ومنکر فضائلہم اجمعین، من الآن الى قیام یوم الدین، اما بعد فقد قال اللہ تبارک وتعالی فی کتابہ المبین وهو اصدق الصادقین وقولہ الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وهو الذی احیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ان الانسان لکفور۔ صلوات بھیجتے پر محمد وآلہ اللہم صلی علی محمد وآلہ۔ ناظرین کرام اور سامعین ذویل احترام، جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ عباس صاحب نے اپنے والد ماجد، اپنے جد اور جدہ کے ایصال ثواب کے سلسلے میں اس مجلس کا انعقاد کیا ہے، لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ان کی تربیت روح کے لیے جناب کاظم علی حیدری صاحب مرحوم، جناب اشرف جہاں بیگم مرحومہ اور جناب جعفر علی صاحب مرحوم کی روح کو ایصال ثواب فرمائیں۔ عزیزان محترم، مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے اس مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے، پروردگار عالم سے دعا ہے ان کو مغفرت فرمائے، ان کو جوار ائمہ معصومین میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرمائے، الہی آمین، اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ الہی آمین۔ ہم ایصال ثواب کے لیے ان مجلسوں کا انعقاد کرتے ہیں، یہ کوئی ہماری ایجاد نہیں ہے، بلکہ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس پر ہم عمل کرتے ہیں، اور ان مجلسوں کا ہدف، ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم ذکر محمد و آل محمد کر کے نہ صرف اپنے قلوب کو منور کر لیں، بلکہ مرنے والے کے، مرحومین کے ایصال ثواب کا ذریعہ تلاش کریں، تاکہ کیونکہ یاد رکھیے گا کسی بھی مرنے والے کا نام اعمال اس کی موت کے ساتھ بند نہیں ہوتا۔ یہ ہمارا رسول اللہ اور ائمہ تھا، اور قرآن کی آیت بھی اس بات کی
शहादत देती है कि मरने के बाद फौरन नाम अमाल बंद नहीं किया जाता है, बल्कि औलाद उसके मरने वाले के ईसाले सवाब के लिए जितना काम करती है उसका सवाब मरने वाले तक पहुंचता रहता है। बेशक, चाहे वो कुरान की तिलावत की सूरत में हो, चाहे वो फातिहे की सूरत में हो, चाहे वो नज़र और न्याज और फातिहे की सूरत में हो, चाहे वो मजलिसों के इनेकाद की सूरत में हो, चाहे वो नमाजों की सूरत में हो, इसलिए कि ये सिलसिला चलता रहता है जब तक क़यामत नमूदार ना हो जाए। लिहाजा हर बेटे का, हर पसमानदान का फर्ज है कि वो अपने मरने वाले का ईसाले सवाब करते रहें, उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत करते रहें, मजलिसें बर्पा करते रहें, ताकि उसका सवाब मुसलसल तौर पर। अब्बास साहब ने इनेकाद किया है, मेरी दुआ है परवरदिगार आलम से कि हर औलाद, हर चाहने वाले, हर अजीज अक़रबा को ये तौफीक अता फरमाए परवरदिगार आलम कि वो अपने मरने वाले के ईसाले सवाब के लिए इसी तरह मजालिस का, दुआओं का, नमाज का और बकिया बहुत सी बातें हैं, तिलावत कलाम पाक का इनेकाद करते रहें, ताकि उन तक सवाब पहुंचता रहे, उनकी मग़फ़िरत का जरिया बनता रहे और उनके दरजात को बुलंद फरमाता रहे। दुरूद भेज दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा मोहतरम, ईसाले सवाब की मजलिस है और उसको मलहूज़ खातिर रखते हुए मैंने सूरह हज की 66 नंबर की आयत यानी 66 नंबर की आयत की तिलावत का शरफ हासिल किया है, जिसमें परवरदिगार आलम हयात, मौत और हयात बादल मौत का तज़किरा कर रहा है। फख्र कर रहा है कि अल्लाह वो है कि जिसने तुम्हें हयात दिया। सबसे पहला जुमला यही है, वल्लज़ी अहयाकुम, जिसने तुम्हें हयात दी। और याद रखिएगा, उलमा इस्लाम का इत्तेफाक है कि ज़ेवर हयात सबसे बड़ी नेमत है, और इस नेमत को अदा करने के बाद इसीलिए वो कह रहा है, इन्नल इंसाना लकफूर, हमने इतनी बड़ी नेमत से तुम्हें नवाजा लेकिन तुम नाशुक्रापन कर रहे हो, इसलिए कि तुमने अपनी जिंदगी को उस सांचे में नहीं ढाला जो परवरदिगार आलम की ख्वाहिश थी, जो परवरदिगार आलम चाहता था तुमसे। लिहाजा तुम, जाहिर है कि जब कोई नेमत मिले तो वाजिब है, जरूरी है, दुनिया, निजाम दुनिया जो सोशल हमारा सर्किल है, जो हमारी सोशल लाइफ है, उसमें भी ये उम्मीद की जाती है, ये एक्सपेक्टेशन होता है कि अगर आपको कोई गिफ्ट दे तो आप उसका शुक्रिया अदा करें, आप उसके शुक्रगुजार बंदे बने, आप उसके शुक्रगुजार बने। मिसाल बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए मिसाल दे दूं, फर्ज कीजिए आपके घर पे कोई साहब तशरीफ लाए, आपके अजीज, आपके दोस्त, और वो आपके बच्चों के लिए चॉकलेट लेके आए, मामूली सा तोहफा चॉकलेट लेके आए। आपके माशाल्लाह 2 बच्चे हैं, आपने आवाज दी, उन्होंने कहा कि मैं आपके बच्चों को तोहफा देना चाहता हूं, आपने आवाज दी बच्चे को, बच्चा दौड़ा हुआ आया, आपके दोस्त ने, आपके अजीज ने उस बच्चे को चॉकलेट का पैकेट दिया, उसने झुक के सलाम किया, शुक्रिया अदा किया, घर के अंदर चला गया। जो साहब आए थे मेहमान बन के आपके दौलत कदे पर, उन्होंने भी कहा कि बड़ी अच्छी तरबियत की है आपने अपने बच्चे की, इसको मालूम है कि इनाम आए, तोहफा दिया जाए तो किस तरह शुक्रिया अदा किया जाता है। उसके बाद आपने दूसरे बच्चे को आवाज दी, वो भी आया, आपके अजीज ने, आपके दोस्त ने उसको भी चॉकलेट का पैकेट दिया, उसने ना आदाब किया, ना सलाम किया, ना शुक्रिया अदा किया, भागा हुआ घर के अंदर चला गया चॉकलेट का पैकेट लेके। आपके दिल पे क्या गुजरेगी, आपकी आंखों पे क्या गुजरेगी, आप शर्मिंदा हो जाएंगे, आपकी गर्दन झुक जाएगी, इसलिए कि इस बच्चे ने वो आदाब अदा नहीं किए जो आदाब तोहफा लेने के बाद, इनाम मिलने के बाद अदा होने चाहिए। उन साहब ने भी खामोशी अख्तियार कर ली, कुछ कह नहीं सकते, अभी तारीफ कर रहे थे, अब खामोश हैं। जब मेहमान के चले गए, जब आपके अजीज चले गए, तो अब आप घर में तशरीफ लाए और घर में आके उस बच्चे को भी एक झापड़ रसीद किया और अपनी अहलिया को भी बुरा भला कहने लगे, तुमने कैसी तरबियत की है, इन्होंने इनाम दिया, उन्होंने तोहफा दिया, हमारे दोस्त तोहफा लेकर आए थे, इसने तोहफा लेके शुक्रिया अदा नहीं किया, इसने तोहफा लेके सलाम नहीं किया। तो अजीजों, उस चॉकलेट के छोटे से इनाम के लिए तो आप बच्चे को ज़ूदो-कोब कर रहे हैं कि तूने उसका शुक्रिया नहीं अदा किया, मगर वो पाक परवरदिगार आलम जिसने आपको ज़ेवर हयात से आरास्ता किया, जिसने आपके बच्चों को पैदा किया, उसके इनाम के एवज में, उसकी नेमत आला के एवज में आप बच्चे को कुछ नहीं कहते हैं। मैं अर्ज क्या करता हूं कि नमाज मत पढ़ो, नमाज पर समझ के मत पढ़ो, नमाज को शुक्र परवरदिगार समझ के पढ़ो, रोजे को शुक्र परवरदिगार समझ के अदा करो। नेमतों का शुक्रिया अदा करना फितरत इंसानी में
عطا کر دیا گیا ہے تو تم اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے رہو. سبحان تمہاری اللہ زندگی مولانا کامیاب اور سبحان کامیاب اللہ. ہوتی چلی جائے گی. اللہم ضرور بھیجے صلی محمد علی وآل اللهم صل على محمد وعلى سبحان محمد. اللہ مولانا صاحب سبحان اللہ. پروردگار عالم نے ہمیں زیور حیات سے آراستہ کیا. میں نے عرض کیا یہ بہترین سب سے بڑی نعمت ہے, اور علماء اسلام کا اتفاق ہے کہ زیور حیات کے بعد زیور علم سب سے بڑی نعمت ہے. دوسرے نمبر کی نعمت ہے زیور علم. اسی لیے اسلام نے جہالت سے دور رہنے کے لیے کہا ہے, علم حاصل کرنے کے لیے کہا ہے. قرآن کی آیتیں موجود ہیں, میرا وہ موضوع نہیں ہے, میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. نعمت کی بات ہو رہی تھی تو میں نے عرض کر دیا. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ زندگی بقول شاعر صرف عناصر میں ظہور ترتیب کا نام ہے؟ جو حضرات شاعری میں دلچسپی رکھتے ہیں وہ میرا اشارہ سمجھ گئے. کیا عناصر میں ظہور ترتیب کا نام ہے زندگی؟ کیا جو ہمارے حواس خمسہ میں سمو جائے بس اتنی ہی زندگی ہے؟ جی نہیں. اگر حواس خمسہ اور جو ہمارے ارد گرد ماحول ہے اسی کو ہم اپنی زندگی کا مقصد سمجھ بیٹھے ہیں تو یہ ہماری بھول ہے, یہ ہماری نادانی ہے. اس لیے ایسے ہی لوگوں کے لیے پروردگار عالم سورہ روم میں ارشاد فرما رہا ہے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا. کیا اس ظاہری دنیا کو تم نے سب کچھ سمجھ لیا ہے؟ نہیں, یہ ظاہری دنیا تمہاری سب کچھ نہیں ہے. اور آپ اپنے اپنے ذہنوں میں سوال پوچھئے کیا واقعی زندگی بس اسی مختصر سے وقفے کا نام ہے کہ آپ شکم مادر سے باہر آئے اور موت سے ہمکنار ہو گئے اور ختم ہو گیا سلسلہ حیات, سلسلہ زندگی؟ تو پھر جانوروں میں اور ہم میں فرق کیا ہے؟ جی اس لیے کہ جانور کی زندگی بھی پیدا ہونے سے شروع ہوتی ہے اور موت پہ ختم ہو جاتی ہے. اسی لیے تو پروردگار عالم فرما رہا ہے سورہ اعراف میں لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا اولئک کالانعام بل ہم اضل. ان کے دل ہیں مگر وہ سوچتے نہیں, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت غائب ہو گئی ہے. ان کے کان ہیں مگر سنتے نہیں ہیں, ان کے آنکھیں ہیں مگر دیکھتے نہیں ہیں. اولئک کالانعام, تو ایسے لوگ جانوروں کے موافق ہیں, جانوروں کی سی زندگی ہے ان کی. بل اضل, بلکہ اس سے بھی گئی گزری ہے. معلوم ہوا کہ اگر ہم اس زندگی کو عارضی زندگی کو اپنی فائنل زندگی سمجھ رہے ہیں, اپنی آخری زندگی سمجھ رہے ہیں, تو ہم جانوروں سے بھی بدتر ہیں. قرآن کہہ رہا ہے, میں نہیں کہہ رہا. بل ہم اضل اولئک کالانعام بل ہم اضل, تو وہ جانوروں جیسے ہیں بلکہ اس سے بھی بدتر ہیں. تو معلوم ہوا کہ پروردگار عالم کچھ اور کہنا چاہ رہا ہے, کسی اور گوشے کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہے. تو وہی قرآن جو ہمارے لیے ہدایت کا سامان ہے, وہی قرآن جو قلب پیغمبر پر نازل ہوا, وہی قرآن جو اسلام کا منشور ہے, وہی قرآن جو ہماری ہدایت کے لیے پروردگار عالم نے بھیجا ہے, وہ قرآن ہوکا دے رہا ہے ان الدار الاخرۃ لہی الحیوان. یہ تمہاری زندگی دائمی زندگی نہیں ہے بلکہ اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے. سورہ عنکبوت میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا, اور سورہ اعلیٰ میں فرما رہا ہے کہ بل توسرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقی. اے مسلمانوں, اے قرآن پڑھنے والوں, اے نبی کا کلمہ پڑھنے والوں, یہ دنیا تمہاری دائمی زندگی نہیں ہے بلکہ تمہاری اخروی زندگی تمہاری دائمی زندگی ہے. اور پروردگار عالم بتا رہا ہے جو اس سے بہتر بھی ہے اور ہمیشگی بھی ہے اس زندگی میں. معلوم ہوا کہ یہ زندگی ہماری دائمی زندگی نہیں, ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم لوگوں نے اس حیات ظاہری کو اپنی دائمی زندگی سمجھ لیا ہے, اپنی زندگی کی کتاب جان کر حیات اخروی کو بس تتمہ اور ضمیمہ حیات سمجھ لیا ہے, جبکہ اصل کتاب اخروی زندگی ہے اور یہ زندگی صرف اس کا مقدمہ ہے, صرف اس کا انٹروڈکشن ہے. اسی لیے تو پیغمبر نے فرمایا ہے الدنیا مرضعۃ الآخرہ, دنیا آخرت کی کھیتی ہے. جیسا تم اس دنیا میں بوؤ گے ویسی ہی فصل آخرت میں کاٹو گے. تم بدعمالی کرو گے تو تمہیں ویسی جزا ملے گی. اسی لیے پروردگار عالم نے قیامت کو اصول دین کا جز قرار دیا ہے اور جزا اور سزا کا کانسیپٹ رکھا ہے. اگر ہمیں اختیار نہ دیا ہوتا, اگر ہمیں صرف ایک راستے پر چلنے دیا ہوتا
تو پروردگار عالم جزا اور سزا کا اہتمام نہ کرتا. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے شیطان کو کیوں زندہ چھوڑ دیا؟ جب اس نے آدم کو سجدے سے انکار کر دیا تھا تو اسی وقت اس کو ناپید کر دیتا، پروردگار عالم اس کو ختم کر دیتا تاکہ کوئی بہکانے والا نہ ہوتا. وہ چیلنج کر کے آیا، میں بہکاؤں گا، تیرے بندوں کو بہکاؤں گا. تو اگر اسی وقت ختم ہو گیا ہوتا تو نہ بہکنے کی کوئی گنجائش ہوتی، نہ جزا اور سزا کا تصور ہوتا. مگر پروردگار عالم نے ہمیں خود مختار بنا کے بھیجا ہے. ہماری ہدایت کے لیے 1,24,000 انبیاء بھیجے ہیں. یوں ہی نہیں اس نے قیامت اور جزا اور سزا کا کانسیپٹ رکھا ہے. اس نے ہمیں عقل کا چراغ ہاتھ میں دیا ہے. ہدایت کے لیے انبیاء کا سلسلہ بھیجا ہے طویل، تاکہ ہم صحیح اور غلط میں تمیز کر سکیں، تاکہ ہم صحیح اور غلط کو سمجھ سکیں. تو اب جب یہ فیصلہ ہو گیا کہ اخروی زندگی ہماری اصل زندگی ہے، ہماری دائمی زندگی ہے، قرآن کہہ رہا ہے، ائمہ اطہار اور پیغمبر اکرم نے فرمایا ہے، تو اب ہمیں تیاری کرنی ہے اس اخروی زندگی کی. دیکھیے فطرت انسانی یہ ہے اور عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ہم ہر شے کا حال، ماضی اور مستقبل، یعنی پاسٹ، پریزنٹ اور فیوچر دیکھتے ہیں، تب فیصلہ کرتے ہیں عقل کی بنیاد پر، فکر کی بنیاد پر، اپنی فطرت کی بنیاد پر کہ کون سے کام میں ہمیں فائدہ ہے اور کس کام میں ہمیں نقصان ہے. جس میں نقصان ہوتا ہے اس کے قریب جانا تو بہت دور کی بات ہے، اس سے بہت دوری اختیار کر لیتے ہیں، اور جس کام سے فائدہ نظر آتا ہے اس کی طرف لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھ جاتے ہیں. مجھے تفصیلات میں نہیں جانا ہے، آپ اپنی اپنی جگہوں پر اپنے ذہن اور اپنی عقل کے بنیاد پر اس کی انالیسس کر لیں کہ جو جملہ میں نے کہا ہے وہ سچ ہے یا آپ کو جسٹ مقرر کی حیثیت سے میں صرف تقریر کرنے کے لیے میں یہ جملہ عرض کر رہا ہوں. ہماری فطرت یہ ہے کہ ہم ہر اس چیز کی طرف جاتے ہیں جس میں ہمیں فائدہ ہو، منافع ہو، اور ہر اس چیز سے دور ہو جاتے ہیں جس میں ہمیں نقصان ہو، بلکہ نقصان کا شائبہ بھی ہو. تو بس اسی کو اصول زندگی بنا لیجئے. ہماری زندگی کا نتیجہ ہے آخرت. میں نے عرض کیا یہ زندگی عارضی زندگی ہے، دائمی زندگی کا نام ہے آخرت. تو جب ہماری زندگی کا نتیجہ، ہماری زندگی کا رزلٹ ہے آخرت، اخروی زندگی، تو اب ہمیں اپنی اس زندگی میں بھی دیکھنا ہے کہ ہر وہ کام کرنا ہے جس میں ہمیں فائدہ ہو، ہر اس کام سے دور رہنا ہے جس میں ہمیں نقصان ہو. اور فائدہ کس میں ہے، نقصان کس میں ہے، یہ قرآن نے بھی بتا دیا ہے، اہل بیت اطہار نے بھی بتا دیا ہے، محمد و آل محمد نے بھی بتا دیا ہے. اور اگر کوئی نیا مسئلہ آ جاتا ہے تو ہمارے علماء کرام کو اللہ زندہ رکھے، ان کو حیات ابدی عطا کرے، وہ ہمیں گائیڈ کر دیتے ہیں، ہماری مدد فرما دیتے ہیں. کون سی چیز جائز ہے، کون سی چیز ناجائز ہے، کون سی چیز حلال ہے، کون سی چیز حرام ہے، کیا کرنے سے تمہیں اخروی فائدہ ہوگا، کیا کرنے سے تمہیں اخروی نقصان ہوگا. یہ ساری چیزیں روز روشن کی طرح ہمارے پاس واضح ہیں. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کیا کرے ہمیں معلوم نہیں تھا، کیا کرے ہمارے علم میں نہیں تھا. علم میں نہیں تھا تو پروردگار عالم کہہ رہا ہے، حکم دے رہا ہے قرآن میں کہ علم حاصل کرو، اور جاہل عالم کے برابر نہیں ہو سکتا. ہم نے تمہارے درمیان علماء رکھے ہیں، ہم نے تمہارے درمیان اہل بیت اطہار کی سیرت رکھی ہے، تم ان سے درس حاصل کرو. تم یہ نہیں اختیار کر سکتے کہ ہمیں علم نہیں تھا، بلکہ علم حاصل کرنا، پیغمبر کی حدیث ہے، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے، چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت. سبحان اللہ ڈاکٹر صاحب، سبحان اللہ. آپ یہ کہہ کے نہیں بچ سکتے کہ ہم کیا کریں، ہمیں علم نہیں تھا. نہیں، آپ جنگل میں نہیں رہتے ہیں، آپ جہاں رہتے ہیں وہاں علماء کرام موجود ہیں، ان سے علم حاصل کریے. اہل بیت اطہار کی سوانح عمری پڑھیے، کتابیں پڑھیے، قرآن کی تلاوت کیجیے. آپ کہیں گے صاحب عربی میں ہے قرآن. نہیں، آج تو ہر زبان میں ٹرانسلیشن موجود ہے. دنیا کی کوئی زبان ایسی نہیں ہے جس میں قرآن مجید کا ٹرانسلیشن موجود نہ ہو. دنیا کی کوئی زبان ایسی نہیں ہے جس میں سیرت پیغمبر اور محمد و آل محمد موجود نہ ہو. آپ مطالعہ کریں تو آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ قرآن کیا حکم دے رہا ہے. حلال بھی اس میں موجود ہے، حرام بھی موجود ہے، جائز بھی موجود ہے، ناجائز بھی موجود ہے، مکروہ بھی موجود ہے، مباح بھی موجود ہے. ساری چیزیں قرآن میں موجود ہیں. قرآن سمجھ میں نہ آئے تو سیرت ائمہ اطہار، کون سا ایسا پہلو ہے جو اسلام نے واضح نہیں کیا ہے. آپ کھانا کیسے کھائیں یہ بھی اسلام میں موجود ہے، کتابیں پڑھیے. آپ کیسے بیٹھے کھانے کے لیے یہ بھی قرآن میں موجود ہے، کتابوں میں موجود ہے. آپ کپڑا کیسے پہنے یہ بھی کتابوں میں موجود ہے. اہل بیت اطہار سے ساری روایتیں موجود ہیں، انہوں نے بتایا ہمیں. کیسے غسل کرنا ہے یہ بھی موجود ہے، کیسے وضو کرنا ہے یہ بھی موجود ہے، کیسے نمازیں پڑھنی ہے یہ بھی موجود ہے، کیسے آپ کو اپنی زندگی گزارنی ہے یہ بھی موجود ہے.
بھائی کے حق کیا ہے یہ بھی موجود ہے، باپ کے حقوق کیا ہے یہ بھی موجود ہے، پڑوسی کے حق کیا ہے وہ بھی موجود ہے. اور یہ نہیں لکھا ہے کہ پڑوسی مسلمان ہو یا ہندو ہو یا کرسچن ہو یا سردار ہو، نہیں، جو بھی پڑوسی ہے اس کے بھی حقوق ہیں. کیا حقوق ہیں یہ کتابوں میں درج ہیں. ظاہر ہے اس کے لیے پورا اشرا درکار ہے، میں ان تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا ہوں. تو پروردگار عالم نے تمہاری اس زندگی کو ایک امتحان بنا کے بھیجا، امتحان بنا کے رکھا ہے. قرآن مجید کہہ رہا ہے سورہ ملک میں کہ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. یہ زندگی اور یہ موت تمہاری امتحان گاہ ہے، تمہاری آزمائش ہے کہ تم اپنے اعمال کس طرح انجام دیتے ہو. توجہ فرما رہے ہیں آپ. اور طلب ہے قرآن مجید کا ایک ایک فقرہ کا اور طلب ہے. خود پیغمبر اکرم نے اس آیہ مبارکہ کی تفسیر کی ہے، 3 تفسیریں پیش کی ہیں. پہلی تفسیر عقل و فہم کی آزمائش ہے. لیبلوکم، کیا آزمانا چاہتا ہے؟ تمہاری عقل اور تمہاری فہم کو آزمانا چاہتا ہے. عقل بھی نعمت پروردگار ہے، تمہاری عقلوں اور شعور کو اور فہم کو آزمانا چاہتا ہے کہ تم اپنی عقل اور فہم اور شعور کو کس درجے پہ رکھتے ہو، کس طرح استعمال کرتے ہو. یہ آزمائش ہے. لیبلوکم ایکم احسن عملا. دوسری تفسیر پیغمبر نے فرمائی ہے آپ کسی کا مائک انمیوٹ ہو گیا، اس کو مائٹ کر لیں کنٹرول سے. عباس صاحب سب کو میوٹ کر دیں. اللہم صلی علی محمد محمد اجل فرجہ. آپ میوٹ کر رہے ہیں تو ہم بھی میوٹ ہوئے جا رہے ہیں. دوسری تفسیر ہے تقویٰ اور ورع کی آزمائش. انسان، پوری دنیا کے مسلمان کہتے ہیں ہم مومن ہیں، انہیں معلوم ہی نہیں کہ مومن کیا ہے. قرآن مجید سے پوچھو ایمان کی منزل کیا ہے، قرآن مجید سے پوچھو مومن کون، مومن کسے کہتے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ بھی میرا موضوع نہیں ہے، میں تفصیلات میں نہیں جاتا. لیکن ایمان کے بعد کی منزل ہے تقویٰ. تو تمہارے ایمان کا بھی امتحان لے رہا ہے، تمہارے تقوی کا بھی امتحان لے رہا ہے کہ اللہ سے کتنی پرہیزگاری ہے تم میں، کتنا عذاب الہی سے خوف ہے تم میں. یہ دوسری آزمائش ہے. اور تیسری آزمائش پیغمبر اکرم فرماتے ہیں کہ اطاعت اور فرما برداری کی آزمائش ہے کہ تمہیں پروردگار عالم نے عقل دیا، تم نے تقوی الہی بھی اختیار کر لیا، مگر ابھی بھی آزمائش ہے کہ اس کے بعد تمہارے عمل کی کیا منزل ہے، تمہاری اطاعت پروردگار کتنی ہے، تمہارا اتباع رسول کس منزل پر ہے، تمہاری فرما برداری کس منزل پر ہے. تو یہ آزمائشوں کی منزلیں ہیں جو پروردگار عالم نے اس حیات انسانی میں تجویز فرمائی ہیں. اب ہمیں ان ساری آزمائشوں سے گزرنا ہے. اور ظاہر ہے کہ اس کا مطلب واضح ہے کہ آخرت، اگر ہم اس زندگی کو اگر ہم آخرت کی زندگی کو نکال دیں تو ہماری یہ زندگی بے مقصد ہو جاتی ہے، بے معنی ہو کر رہ جاتی ہے. لہذا اگر ہمیں اپنی زندگی کو بامعنی بنانا ہے، با مقصد بنانا ہے، تو ہمارے پیش نظر ہر وقت آخرت کی منزل ہونی چاہیے. ہمارے پیش نظر ہر وقت موت کی منزل ہونا چاہیے. اس لیے کہ موت وہ پل ہے جو اس زندگی اور اخروی زندگی کے بیچ کا راستہ ہے. تو ہمیں موت کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے. ہمیں محاسبہ نفس کرنا چاہیے کہ آیا ہم وہ اعمال انجام دے رہے ہیں جو منظور پروردگار ہے، جو قرب پروردگار کا باعث بن جائے. ہمیں روز، میں نوجوانوں اور بچوں سے بزرگوں کو، ظاہر ہے میرا خطاب نہیں ہے، لیکن نوجوانوں اور بچوں کے لیے تعلیم ہے. یہ مجلسیں مدرسہ ہیں، یہاں سے درس بڑھتا ہے، یہاں سے احکام خداوندی بیان ہوتے ہیں، یہاں سے قرآن کی تعلیم بیان ہوتی ہے، یہاں سے شریعت بیان ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ میں بہت بڑا عالم نہیں ہوں، میں عالم نہیں ہوں، میں ایک سائنس کا چھوٹا سا طالب علم ہوں. پروردگار عالم نے توفیق عطا فرمائی ہے، خطابت کر لیتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ اپنے نوجوانوں اور بچوں تک کوئی میسج پہنچا سکوں، کوئی میسج دے سکوں، تاکہ ان کی زندگی سدھر سکے، تاکہ ان کی زندگی میں سدھار آ سکے، تاکہ ان کی زندگی پروردگار عالم کی محبوب زندگی بن سکے. تو اسی سلسلے میں عرض کر رہا ہوں. تو ہمیں
اپنے نفس کا محاسبہ کرنا ہے. جب رات کو بستر پہ لیٹا کرو تو سوچا کرو کہ ہم نے آج کتنے اچھے کام کیے ہیں اور کتنے برے کام کیے ہیں. جو برے کام کیے ہو ان سے توبہ کر لیا کرو, استغفار کر لیا کرو, تو تمہاری زندگی کامیاب زندگی بن جائے گی. سبحان اللہ, سبحان اللہ وہ ڈاکٹر رحیم صاحب, ہے, سبحان وہ اللہ. رحمان بھی ہے, وہ رحیم بھی ہے, وہ غفار بھی ہے. تو تم توبہ کر لو گے, تمہارے سارے گناہ معاف فرما دیا جائے گا. اور جو اچھے اعمال ہیں, اور جیسے ہی آپ نے بچپن میں بھی سنا ہوگا, والدین نے آپ کو تعلیم دی ہوگی کہ ہمارے دونوں کاندھوں پہ 2 فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں, داہنے کاندھے والا اچھے اعمال لکھتا ہے, بائیں کاندھے والا برے اعمال لکھتا ہے. جب رات کو لیٹ کے محاسبہ کرو گے تو نیک اعمال والا اپنے اعمال لکھ چکا ہے, برے اعمال لکھنے والا فرشتہ تمہارے برے اعمال لکھ چکا ہے. مگر جب تم بارگاہ احدیت میں توبہ اور استغفار کرو گے تو برے اعمال لکھنے والا فرشتہ اپنے کاغذ پر سے سارے تمہارے برے اعمال کو مسح کر دے گا اور تمہارے نیک اعمال میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ ڈاکٹر صاحب. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. سبحان اللہ ڈاکٹر یہ صاحب, پیدا سبحان ہوتا ہے اللہ. کہ ہم اپنے کو موت کے لیے تیار کریں, اپنے کو اخروی زندگی کے لیے تیار کریں. یہی ہمارا مشن ہونا چاہیے, یہی ہمارا مقصد ہونا چاہیے. نہیں تعلیم حاصل کرو, کوئی تعلیم حاصل کرنے میں رکاوٹ نہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہر وقت قرآن پڑھتے رہو, ہر وقت نماز پڑھتے رہو. نہیں, تعلیم حاصل کرو, رسول کا حکم ہے. تعلیم حاصل کرنا بھی عبادت ہے, رزق کمانا بھی عبادت ہے, بچوں کی پرورش بھی عبادت ہے, زوجہ کا خیال رکھنا بھی عبادت ہے, والدین کی خدمت بھی عبادت ہے. ہر چیز تمہاری عبادت بنتی چلی جائے گی اگر تم خوشنودی پروردگار کے لیے عمل کرتے چلے جاؤ گے. اپنے ذہنوں سے اس بات کو نکال دو. لوگ کہتے ہیں نماز پڑھو, روزہ رکھو. نہیں, ہر عمل کرو. جو واجبات ہیں ان کو بھی ادا کرو, جو مستحبات ہیں ان کو بھی ادا کرو, جو حرام ہیں ان سے پرہیز کرتے چلے جاؤ. تمہاری زندگی کامیاب سے کامیاب تر ہوتی چلی جائے گی. اس کے لیے جو سمپل فارمولا ہے وہ یہ ہے کہ تم اپنی خواہش نفس, اپنے ڈیزائرز پہ کنٹرول کرو. بس آخری منزل فضائل کی پیش کر دوں آپ کی خدمت میں, اور اس کے بعد ربط مصائب دے دوں گا. تم اپنی خواہش نفس کو کنٹرول کر لو, اور اگر تم نے ایسا کر لیا تو تم کامیاب ہو جاؤ گے. مولا کائنات غالب کل غالب علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بے شبہ کتاب صلی علی محمد وعلی محمد نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں, جس کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ قرآن کے بعد سب سے محترم کتاب جو ہے وہ نہج البلاغہ ہے. اس میں ہمارا مولا ارشاد فرما رہا ہے کہ پروردگار عالم نے 3 طرح کی مخلوقات پیدا کی. ایک وہ جو خواہش نفس کی غلام ہے, اس کو عقل نہیں دی پروردگار نے, وہ جانور ہیں جو خواہش نفس کے پابند ہیں, عقل نہیں ہے ان میں. دوسری مخلوق وہ ہے کہ جس کو پروردگار عالم نے صرف عقل دی ہے, خواہش نفس نہیں ہے. وہ ملائکہ ہیں, فرشتے ہیں, جن کو پروردگار عالم نے خواہش نفس نہیں دیا. وہ اپنی خواہش سے کوئی کام کرتے ہی نہیں, سوائے اس کے کہ جو حکم پروردگار ہو. سجدے میں کہا تو وہ سجدے میں ہیں, رکوع میں کہا تو وہ رکوع میں ہیں, موت کا روح قبض کرنے کو کہا تو وہ روح قبض کر رہے ہیں. جن ملک سے جو کام پروردگار عالم نے جس کے ذمے دے دیا ہے, وہ ملک اسی کام کو انجام دے رہا ہے. ان میں خواہش نفس نہیں ہے, صرف عقل ہے. اور تیسری مخلوق وہ ہے جس کو پروردگار عالم نے ان دونوں چیزوں سے نوازا ہے, عقل بھی دی ہے اور خواہش نفس بھی دیا ہے, اور وہ ہے حضرت انسان, ہم اور آپ. تو اب میں نے کیا 3 طرح کی مخلوق ہیں. اب جانور کو خواہش نفس ہے, عقل نہیں ہے. انسان کے پاس دونوں ہے, ملائکہ کے پاس عقل ہے, خواہش نفس نہیں ہے. اور میں انسانوں کی گفتگو کروں, نہ میرا مقصود جانور ہے, نہ میرا مجمع ملائکہ کا ہے, مجمع انسانوں کا ہے, لہذا انسانوں کی گفتگو کر لوں. انسان کو عقل اور خواہش نفس دونوں دیا ہے. اگر خواہش نفس, توجہ چاہتا ہوں, بہت اہم موضوع کو میں ٹچ کرنے جا رہا ہوں, آپ سب کے لیے, سارے سامعین کرام کے لیے لمحہ فکریہ ہے. اگر انسان کو عقل اور خواہش نفس دونوں دیا ہے, اگر انسان کے اوپر خواہش نفس غالب آ گئی, عقل مفقود ہو گئی, تو انسان جانور کی طرح ہو جاتا ہے. وہی ہے کلانعام, جانوروں کی طرح ہو جاتا ہے. اور ہماری روزمرہ کی زندگی میں ہم مشاہدہ کرتے ہیں, اگر کوئی انسان, اگر کوئی شخص, کوئی ہمارا چاہے دوست ہو چاہے کوئی غیر ہو, بدعقلی کی باتیں کرتا ہے, خواہش نفس سے باتیں کرنے لگتا ہے, تو ہم یہی مثال دیتے ہیں, میاں کیسی جانوروں جیسی باتیں کر رہے ہو, جناب آپ کیسی گدھے پنے کی باتیں کر رہے ہیں, جناب آپ کیسے بندر کی طرح بیہیو کر رہے ہیں. یہی تو جملے ہوتے ہیں ہمارے روزمرہ کی گفتگو میں, یہ جملے بولے جاتے ہیں. تو اگر خواہش نفس غالب آ جائے عقل کے اوپر, تو انسان جانور کی طرف مائل ہو جاتا ہے,
اور اگر خواہش نفس پہ عقل غائب آ جائے، انسان بہت اچھے کام کرنے لگے، زاہد بن جائے، عابد بن جائے، خوش اخلاق بن جائے، تو ہم اس کی تعریف میں کیا کہتے ہیں؟ کیسا فرشتہ صفت انسان ہے. اور فرما رہے ہیں آپ، بالکل فرشتہ صفت انسان ہے. کہ ہم اپنی روزمرہ کی زبان میں بولتے ہیں تو معلوم ہوا کہ جب عقل غالب آ جائے تو انسان فرشتہ بن جاتا ہے، جب خواہش نفس غالب آ جائے تو انسان جانور بن جاتا ہے. نہیں، بلکہ میں تو یہ کہنے جا رہا ہوں کہ اگر عقل خواہش نفس پر اتنی غالب آ جائے کہ پروردگار عالم اعلان کر دے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، میرا حبیب خواہش نفس سے کلام نہیں کرتا ہے بلکہ کلام اس کا کرتا ہے جو وحی الہی ہو جاتی ہے. تو اب جب عقل اس منزل پر آ جاتی ہے، خواہش نفس پر اتنا قابو ہو جاتا ہے تو انسان فرشتے کے برابر نہیں ہوتا ہے، فرشتہ صفت نہیں ہوتا ہے بلکہ فرشتوں سے بھی آگے نظر آتا ہے. میں سائنس کا طالب علم ہوں، کوئی گفتگو بغیر دلیل کے نہیں کرتا. قرآن اعلان کر رہا ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنری آیاتہ. آپ اے وہ ذات کہ جو اپنے عبد کو راتوں رات لے گئی. دو شخصیات چلی، ایک کا نام ہے جبرائیل، ایک کا نام ہے محمد. اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھیے گا کہ اگر خواہش نفس پہ عقل اتنی غالب آ جائے تو انسان فرشتے سے بڑھ جاتا ہے، ملک سے بڑھ جاتا ہے. دو ذاتیں چلی، ایک کا نام جبرائیل، ایک کا نام محمد. دونوں کو معراج پہ بلایا پروردگار عالم نے. جبرائیل سید الملائکہ ہے، محمد ویسے تو سید المرسلین ہے، مگر معراج عبدیت کی ہو رہی ہے. قرآن کیا ہے تو سبحان الذی اسری بعبدہ، بے نبی ہی نہیں ہے، بے رسول ہی نہیں ہے، اپنے عبد کو لے جا رہا ہے، ایک انسان کو لے جا رہا ہے. ایک منزل آئی جہاں جبریل نے ہاتھ جوڑ دیے، یا رسول اللہ اب آگے بڑھا تو بالوں پر جل جائیں گے. اب یہ آپ کی منزل، اور وہاں سے آواز آ رہی ہے ادنو منی ادنو منی ادنو منی. رسول عبد خدا بڑھتا چلا جا رہا ہے، ملک کی منزل ختم ہو گئی ہے. اور فرمایا آپ نے وما ينطق ان هو الا وحی یوحی، خواہش نفس رسول کے پاس نہیں ہے، ڈیزائرز نہیں ہے، یہ وہی کرتے ہیں جو پروردگار عالم چاہتا ہے. تو جب اس منزل پر انسان پہنچ جائے تو ملک چرخ چہارم پہ رک جاتا ہے اور عبد پروردگار عالم چرخ ہفتم تک پہنچ جاتا ہے. یہ ہے منزل کمال. اور جبریل کے جملوں نے بتا دیا کہ اگر اپنی حد سے آگے بڑھو گے تو بالوں پر جل جائیں گے. یہ عذاب الہی کا نمونہ ہے. عذاب الہی کی بہت سی صورتیں ہیں. لعنت بھی عذاب الہی ہے، جو اپنی حد سے آگے بڑھ جائے اس پر لعنت بھیجنا واجب ہے. یہ بھی عذاب الہی ہے، جو اپنی حد سے آگے بڑھ جائے اس کے بالوں پر جل جاتے ہیں. فطرس کا واقعہ آپ کے پیش نظر ہے. یہ بھی عذاب الہی ہے. جو علی کو امیر المومنین ولی اللہ نہ مانے اس پر بھی عذاب الہی نظر عذاب الہی آ جاتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. موجود ہے سالا سائل بعذاب واقع. تو عذاب کی الگ الگ قسمیں ہیں، عذاب کے الگ الگ طریقے ہیں پروردگار عالم کی نگاہ میں. تو اب ہمیں ان عذابوں سے بچنا ہے، عذابوں سے، عذاب الہی سے ڈرنا ہے. اور فرمانے آپ تو ہماری زندگی کامیاب ہو جائے گی، ہماری زندگی کامران ہو جائے گی، ہماری موت بھی کامیاب ہو جائے گی، ہماری اخروی زندگی بھی کامیاب ہو جائے گی. اگر آپ اپنے ڈیزائرز پر، اپنی خواہش نفس پر قابو پا لیں. ہم رسول اللہ کے پیرو ہیں جن کے بارے میں میں نے کہا کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی کی آیت آئی. خواہش نفس نہیں ہے. ہم اہل بیت اطہار کے ماننے والے ہیں جن کے بارے میں قرآن قصیدہ پڑھ رہا ہے وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ. اے اہل بیت اطہار تم تو کچھ چاہتے ہی نہیں ہو سوائے اس کے کہ جو اللہ چاہتا ہے. تو ہم ان کے تابع فرما بردار ہیں، ہم ان کے ماننے والے ہیں. لہٰذا ہماری منزل بھی وہی ہونا چاہیے کہ ہم وہی کریں جو پروردگار عالم چاہتا ہے، ہم وہی کریں جو ائمہ اطہار چاہتے ہیں، ہم وہی کریں جو پیغمبر ختم مرتبت چاہتے ہیں، ہم وہی کریں جو ہم سے ہمارے علماء کرام مراجع اعظام ہم سے کہہ رہے ہیں. اس کے علاوہ ہماری زندگی میں اور کچھ نہیں ہونا چاہیے. اور اگر ہم نے اپنی زندگی کو تابع محمد و آل محمد علماء کرام بنا لیا تو ہماری زندگی کامیاب ہو جائے گی. اور جب زندگی کامیاب ہو جائے گی تو موت بھی کامیاب ہو جائے گی. جب موت کامیاب ہو جائے گی تو اخروی زندگی بھی کامیاب ہو جائے گی. موت پل ہے اس زندگی سے اخروی زندگی تک پہنچنے کا، ایک راستہ ہے، ایک پل ہے جس سے ہمیں گزرنا ہے.
لیکن अजीब मंजिल है, हम मौत की परवाह नहीं करते हैं। मैंने अर्ज किया हमको मुहासिबे मौत और बल्कि एक लफ्ज का इस्तेमाल किया गया मुराक़िबे मौत करना चाहिए। हम रोजाना हमारे आइज़ा आक़रबा चाहने वालों की मौत होती है, बाप की मौत होती है, हम जाते हैं उनकी खिदमत में ताज़ियत पेश करते हैं, हम उनको गुस्ल कफन दिलवाते हैं या देते हैं, हम उनको कफन पहनाते हैं, हम उनकी मैयत की मुशायत करते हैं, कब्रिस्तान ले जाते हैं, कब्र में उतारते हैं, दफन करते हैं, मगर हम ये भूल जाते हैं कि एक दिन हम भी उसी मंजिल से गुजरने वाले हैं। हमारे भी आइज़ा अक़रबा अहल औलाद सब हसरत भरी निगाहों से हमें देखेंगे और हम इस दुनिया से कूच कर रहे होंगे। हमें भी गुस्ल कफन दिया जाएगा, हमारी मैयत को भी कब्रिस्तान में लेके जाया जाएगा, जहाँ कब्र तैयार होगी उस कब्र में हमें भी लिटाया जाएगा। अजीजों, अगर हम इन चीजों का मुहासिबा और मुराक़िबा मौत कर लें तो यकीनन हमारी मौत की मंजिल आसान हो जाएगी। वैसे हमें डरने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि हमारे पांचवें इमाम फरमाते हैं कि जब हमारा कोई मोमिन, हमारा कोई चाहने वाला इस दुनिया से उठ जाता है और मलकुल मौत उसकी रूह कब्ज करने के लिए आते हैं, तो उसके सामने पैगंबर खत्मी मर्तबत मौजूद होते हैं, मौलाए कायनात मौजूद होते हैं। मौला फरमा रहे हैं कि कोई ऐसी मैयत नहीं होती कायनात में कि जिसके सिरहाने हम न मौजूद हो। आज लोग एतराज करते हैं अली 40 जगहों पे खाना खाने कैसे चले गए, और फरमाया रोजाना दुनिया में, अच्छा ये नहीं कि सिर्फ मोमिन के सामने सिरहाने आते हैं, नहीं सबके पास जाते हैं, बगैर अली की इजाजत के रूह कब्ज ही नहीं होती है। मलकुल मौत की मजाल नहीं है कि बगैर इजाजत मौलाए कायनात किसी की रूह कब्ज कर ले, इसलिए मौला हर जगह मलकुल मौत से पहले मौजूद रहते हैं। बस फर्क इतना है कि मासूम फरमाते हैं कि जब कोई मोमिन इस दुनिया से उठता है तो उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और जब कोई काफिर और मुनाफिक इस दुनिया से जाता है तो उसके लिए जहन्नम के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, मजलिस तमाम हो गई है, इसाले सवाब की मजलिस पढ़ती मैंने, यकीनन नौजवानों और बच्चों के इल्म में थोड़ा बहुत इजाफा जरूर हुआ होगा, और बस अब मजलिस को अपनी आखिरी मंजिल तक पहुंचा दूं, इसलिए कि इन मजलिसों का मकसद है मसाइब करबला, इन मजलिसों का मकसद है मसाइब मोहम्मद व आले मोहम्मद, ऐसे मसाइब जो कायनात में किसी पे नहीं पड़े। लिहाजा चंद फिक्रे मसाइब के पढ़ के मजलिस को तमाम कर दूं, माल मजलिस हो जाए, आप हजरात की आंखों से आंसू निकल आए और रुमाल सैयदा की जीनत बन जाए, यही दुआ है हमारी। यकीनन जिन मरहूमीन के इसाले सवाब की मजलिस है उनकी अरवाह भी इस मजलिस को सुनने आई होंगी। यकीनन हमारा रसूल पैगंबर खत्मी मर्तबत भी अपने लाल का पुरसा लेने के लिए आया होगा, यकीनन अली मुर्तजा भी आए होंगे, जाकिर मेरे लाल का पुरसा पेश कर दे। फातिमा ज़हरा को चली माँ भी आई होगी, मेरे लाल के मसाहिब का तस्करा हो, करबला के मसाहिब बयान हो रहे हैं, भला मैं कैसे अपनी कब्र में रह सकती हूँ, मैं कैसे जन्नत में रह सकती हूँ। हसन भी आए होंगे और वो हमारा इमाम ज़ाहिर भी आया होगा अपने जद का पुरसा लेने के लिए। आजादारो ऐसे रोना इसलिए कि तुम्हारे ये आंसू हुसैन के जख्म के लिए मरहम है। तमहीद के दौर पे अर्ज कर दूं, मसाइब की तमहीद, हमारे आंसू हुसैन के जख्मों के लिए मरहम है। ये रिवायतें मौजूद है, मोतबर रिवायतें हैं। आजादारो जब मरहम है तो हमें ऐसे रोना है कि हुसैन के जख्मों के लिए वाफिर मिकदार में मरहम आ जाए। अज़ादारों, जितना गहरा जख्म होता है उतना ही ज्यादा मरहम की जरूरत होती है। हुसैन के जिस्म अथर पे कितने जख्म थे, हमारा मौला सैयद सज्जाद फरमाता है, जब किसी ने पूछा तो फरमाते हैं कि 1950 जख्म थे हुसैन मजलूम के जिस्म अथर पे। उस शख्स ने पूछा कि मौला आप फरमा रहे हैं बिल्कुल सही है, मगर मेरी समझ में नहीं आता कि एक जिस्म पे 1950 जख्म कैसे लग सकते हैं। इमाम ने फरमाया कि तुझे नहीं मालूम, अरे एक एक जगह पे 3-3, 4-4 जख्म थे। तलवार का जख्म था, उसी के ऊपर नेज़े का जख्म था, उसी पे तलवार, उसी पे तीर का जख्म था। और एक शख्स जिसके पास तीर, तलवार और नेज़ा नहीं था, वो मेरे बाप को पत्थरों से वार करते, पत्थरों के जख्म भी लग रहे थे। में न रुलाए सिवाय गमे इमाम मज़लूम के। करबला के मसाइब सुन चुके आप,
असर आशूर के मसायब सुन चुके, कुर्बानी आल मोहम्मद के मसायब सुन चुके, हुसैन का लाशा पामाल हुआ ये भी सुन चुके आप, शाम गरीबा भी पढ़ चुका मैं। अज़ादारों 11वीं मुहर्रम आई, उमर साद ने अपने कुश्तों को दफन किया, नजिस कुश्तों को दफन किया, और जोहर के बाद ऐलान किया कि काफिला कूफे के लिए रवाना हो। बस आखिरी जुमले पर अर्ज कर रहा हूं आपकी खिदमत में, इंशाअल्लाह बहुत मसाब होंगे, बहुत गिरिया करें। हुक्म दिया काफिला रवाना होगा, बेमहमिल बेअमारी के ऊंट आके ज़ैनब के सामने खड़े हो। पता नहीं मेरे नौजवान और बच्चे इन जुमलों की अहमियत समझ सकते हैं कि नहीं सकते हैं। जिन्होंने ऊंट देखा होगा, कोई भी खाली ऊंट पे नहीं बैठता है, ऊंट के एक कोहान होती है, पीठ निकली हुई होती है, उसकी वजह से कोई भी ऊंट पे ऐसे नहीं बैठता है। वहां एक महमिल लगाई जाती है, एक प्लेटफॉर्म बनाया जाता है जिसमें वो ऊंट की पीठ कवर हो जाती है और उस प्लेटफॉर्म पे लोग बैठते हैं। आमतौर से आपने भी अगर ऊंट की सवारी की है तो एहसास किया होगा, अगर न की हो तो मैं कहता हूँ करबला के मसाइब को समझने के लिए कभी मौका मिले तो ऊंट की सवारी करके देख लेना। आज़ादारों ऊंट आके बेमहमिल बेअमारी के ऊंट खड़े हो गए, बीवियां सवार होने लगी। आज़ादारों उमर साद ने अजब गजब किया, इस काफिले को उस तरफ से लेके चला जिधर शोहदा के लाशें थे, जिधर शोहदा के बेगोर कफन लाशें, बेसर लाशें थे। आज़ादारों ज़ैनब जब मख्तल में पहुंची, अपने भैया के लाशें को देखा बीवियों ने तो अपने को नाके से गिरा दिया। हर बीबी अपने अपने वारिस के लाशे पे पहुंच गई। असहाब की बीवियां उनके लाशों पर पहुंची, अंसार की लाशें अपने बोरसा के लाशों पर पहुंची। हज़ारों मकातिब में लिखा है कि हुसैन का लाशा जो बेगुर कफन बेसर का लाशा था, 3 अफराद हुसैन के लाशे थे। पहला नाम जनाब ज़ैनब, वो ज़ैनब जो अपने लाल और मोहम्मद पे गिरिया नहीं किया था जिसने, वो ज़ैनब अपने भाई के सिरहाने खड़ी थी। बस सुने आप, बहुत गिरिया करेंगे। 4वीं मुहर्रम के मसाइब पढ़ रहा हूं। हुसैन के लाशे के सिरहाने खड़ी हो गई। अभी आजाद भाई ने पढ़ा, हाथ पसे गर्दन बंधे हुए थे अहले हरम के, चादरें छिन चुकी थी, बेमखनौ चादर। ज़ैनब सिरहाने खड़ी हुई, कहे भैया मैं जा रही हूं, खुदा हाफिज। कहे भैया मगर जाने से पहले माँ की एक वसीयत याद आ गई। शहजादी कहती है कि जब माँ इस दुनिया से जा रही थी तो उन्होंने एक वसीयत की थी, ए ज़ैनब जब करबला से रुखसत होना कूफे की तरफ तो मेरे लाल की गर्दन पे प्यार कर लेना, बोसा दे लेना मेरी तरफ से। ए हुसैन, तेरे जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं है कि जिस बदन पे मैं बोसा दे सकूं। मकातिल लिखता है एक मर्तबा ज़ैनब झुकी और हुसैन की कटी हुई गर्दन को बोसा दिया। तैयार हो गए जाने के लिए, दोहा पढ़ना हमने कहा हमारे साथ। हाँ भैया खुदा हाफिज। 2 बीवियां थी और एक मर्द था। दूसरी बीवी कौन थी? थोड़ा सा बोल। जनाब उम्मे रबाब, सकीना और अली असगर की माँ। हाथ पसे गर्दन बंधे हुए, ध्यान रखिएगा, आपने जहनों में महफूज रखिएगा। जनाब उम्मे रबाब ने चेहरे से बाल हटाए, कहे आका, ए मेरे सरताज, मैं करबला से जा रही हूँ। आका मुझे माफ कर दीजिएगा, मेरे पास 2 नेमतें थी, एक आप पर कुर्बान कर दिया अली असगर को और एक सकीना बची है। मुझे यकीन है कि सकीना भी आप पर कुर्बान हो जाएगी। ए आका मैं जा रही हूँ लेकिन 2 वादे करके जा रही हूँ। मज़ादारों सुनो, बहुत गिरिया कहा, मैं 2 वादे करके जा रही हूँ। ए आका, आप जब मरे थे, जब शहीद हुए थे तो आपको पानी नहीं मिला था, प्यास से जां बलब थे आप। ए आका मैं वादा करती हूँ कि जिंदगी भर ठंडा पानी नहीं पीऊंगी। और ए आका दूसरा वादा ये है कि आपका लाशा बेगोरो कफन गर्म रेत पर पड़ा हुआ है धूप की शिद्दत में। ए आका जब तक जिंदा रहूंगी साए में नहीं बैठूंगी, हमेशा धूप में बैठूंगी। ज़ैनब का चेहरा, ज़ैनब की आंखें सैयद सज्जाद के चेहरे पे मरकूज हो गई। देखा भतीजे का चेहरे का रंग मुतगय्यर हो रहा है। कहा बेटा खैर तो है। सैयद सज्जाद के फिक्र अर्ज कर दूं आपकी खिदमत में। सैयद सज्जाद ने कहा पुपी अम्मा,
آپ دیکھتی رہی کہ عمر سعد نے اپنے نجس پشتوں کو تو دفنا دیا ہے، مگر ہائے میرا بابا بے گورو کفن اس مقتل میں پڑا ہوا ہے، آپ کے سر پہ چادر نہیں ہے کہ میں اس چادر کا کفن دے سکوں۔ آزاداروں 12ویں محرم آئی، بنی اسد کا قافلہ آیا، بنی اسد نے چاہا کہ لاشوں کو دفن کر دیں، امام حسین نے وصیت کی تھی مگر ڈر کے واپس چلے گئے۔ عورتوں نے کہا کیا ہوا تم نے لاشوں کو دفن نہیں کیا؟ کہا یزید کی فوجوں سے ڈر لگ رہا ہے۔ بیویاں آئیں، بچوں کو لے کر آئیں، کہا ایک گڈھا کھودو، گڈھا کھودا گیا، لاشوں کو دفن کیا جانے لگا۔ عزاداروں جب حسین کا لاشے کے قریب آئے، دیکھا قبر کھدی ہوئی ہے، چاہا کہ قبر میں حسین کی میت کو اتارے کہ ایک مرتبہ حسین کا لال سید سجاد آیا، ہاتھوں میں ہتکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں توپ۔ میں کہوں گا اے آقا حسین، آپ نے علی اکبر کے لاشے کے لیے بنی ہاشم کے بچوں کو پکارا تھا، سید سجاد نے بنی اسد کے بچوں سے کہا اے بنی اسد کے بچوں مجھے سہارا دو، میں اپنے باپ کی میت قبر میں اتار رہا ہوں۔ عزاداروں قبر میں میت گئی تو ہاتھ برآمد ہوئے، اے میرے لال سید سجاد فکر نہ کر، حسین کی ماں گئی ہے، میرے لال کو میرے حوالے کر دے۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین آئے ناتواں شب ہائے ہائے ناتواں شب آئے ناتواں شب ہائے ہائے ناتواں شب داغ داغ سینہ ہے بے کسی کا عالم ہے آہ ضعیفی میں ہر گھڑی نیا غم ہے خشک حلق اور شمشیر ہائے ہائے ناتواں شب آئے ناتواں شب ارے مر گیا جوان بیٹا ساتھ بھائی نے چھوڑا کھا کے حلق پر پیکاں بے زبان دم توڑا ہوئی ہم شیر ہائے ہائے ناتواں شب ہائے ناتواں شب ہائے ہائے ناتواں شب کیا کسی نے دیکھا ہے ایسا ظلم دنیا میں میت 72 کی بے کفن ہے صحرا میں جرم ہے نہ کچھ تقصیر ہائے ہائے ناتواں شب ہائے ناتواں شب ہائے ناتواں شب غم زدہ نواسے پر فوج کی چڑھائی ہے ارے جلد آئیے نانا آپ کی دعائی ہے لائی ہے کہاں تقدیر ہائے
جناب فاطمہ ملاحظہ کریں. آج غیرت انسان پائمال ہوتی ہے، آج غیرت فاطمہ تجھ پر کائنات روتی ہے، در بدر ہوئی ہم شیر مجلس وقت کیا اشارے ثواب ملاحظہ کریں میں بہت کوشش کی گئی غم حسین کو روکنے کے لیے، پیغام کربلا کو ضبط کرنے کی بہت کوششیں کی، لیکن 1442 سال سے یہ فضائے حسین کی ہوئی سربلندی کے ساتھ تمام دنیا کو پیغام حسین دے رہی ہے. ملاحظہ کریں خاص طور سے رہا ہے ناتوا شبیر، ناتوا شبیر ہوگا ابن ہے در کا ہر مقام پر ماتا، مومنو قیامت میں کام آئے گا یہ غم، بڑھتی جائے گی تاثیر. ہائے ہائے امام حسین ظالموں نے زینب کے سر سے ردا چھین لی، بالی سکینہ کی بالیاں تک نہ چھوڑی. کتنا ظلم بعد کربلا ہوا ہے، اور اس کی امام عصر بن کے چلے امام زین العابدین، اور ان کے ساتھ ان کے پوتے کی دعائیں ہیں. ملاحظہ کریں آخری بند پیش کر رہا ہوں. شبیر ہائے شبیر، بی بی پرسہ قبول کریں آپ کا ہم سب. ارے کلمہ گو مسلمانوں چھینتے ہو کیوں چادر، ارے بلوے میں ہے سر ننگے اہل بیت پیغمبر، ارے یہ ہے آل کی توقیر. ہائے ہائے شبیر، ہائے ناتوا شبیر، ہائے ہائے ناتوا شبیر، ہائے ہائے ناتوا شبیر. حسین اور آئیے اب میں گزارش گزار ہوں جناب کاشف رضا ککرولوی سے کہ وہ ایک نوحہ آپ کے اس مجلس اعضاء کو بطور تحفہ پیش کریں. کاشف ککرولوی آج ہندوستان کے مشہور و معروف مائناز ایک ایسے صاحب بیاض ہیں جن کے نوحہ خوانی نے تمام دنیا میں عزائے حسین کا بہترین پیغام پہنچایا ہے، اور وہ اب ہمارے بیچ میں موجود ہیں. جناب کاشف ککرولوی صاحب نوحہ خوانی فرمائیں گے. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. سرور سے لپٹ کر بھیا خدا حافظ، بھیا خدا حافظ، بھیا خدا حافظ. زینب نے کہا تربت سرور سے لپٹ کر بھیا خدا حافظ، بھیا خدا حافظ، بھیا
खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज। ज़ैनब ने कहा तुर्बते सरवर से लिपट कर, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज। इस मुंह से वतन जाऊं समझ में नहीं आता, मर जाऊं तो अच्छा, मर जाऊं तो अच्छा, मर जाऊं तो अच्छा। अब आनो मोहम्मद है न अब्बास का साया, मैं रह गई तन्हा, मैं रह गई तन्हा, मैं रह गई तन्हा। ताहते नजर कोई भी मोनिस नहीं आवे, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज। सजदे बयाबान में आखिर मैं करूं क्या, दम घुटता है मेरा, दम घुटता है मेरा, दम घुटता है मेरा। मैं जाऊं मदीने तो बता दो के कहूं क्या, दिल फटता है मेरा, दिल फटता है मेरा, दिल फटता है मेरा। चलते हैं मेरे कल्ब पे एहसास के खंजर, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज। इस तरह लुटी हूँ मैं किससे जाके बताऊं, रुदाद सुनाऊं, रुदाद सुनाऊं, रुदाद सुनाऊं। किस किस को निशारस्ती भैया दिखाऊं, किससे छुपाऊं, किससे छुपाऊं, किससे छुपाऊं। आएंगे वतन वाले जो मिलने के लिए खड़े, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज, भैया खुदा हाफिज। अकबर नारा सुधरा से मैं कैसे कहूँगी, कैसे रहूँगी, तुम कैसे रहूँगी, तुम कैसे रहूँगी। तरह भतीजी के मैं नालों को सुनूंगी, अब कैसे सहूंगी। जिंदाबाद काशिफ मियां, जिंदाबाद। कहूंगी अब कैसे सहूंगी, कब तक भी छुपाऊंगी मैं सीने से लगा कर, भैया
خدا حافظ بھیا خدا حافظ بھیا خدا حافظ بھیا خدا حافظ انہیں تو میرے بھیا یہ بن کر لیا آباد میں ہو گئی ناشاد میں ہو گئی ناشاد میں ہو گئی ناشاد مردوں میں فقط باقی ہے اب سید سجاد ہو گئی برباد میں ہو گئی برباد میں ہو گئی برباد کن آنکھوں سے دیکھوں گی بھلا اجڑا ہوا خدا یا خدا آتا ہے میرا سینے سے لگانے سینے سے لگانے اس دشت بیاباں میں چراغوں کو جلانے روداد سنانے روداد سنانے روداد سنانے کرتی ہوں دعا میں جلدی ہی پلٹ گئے خدا حافظ بھیا خدا حافظ بھیا خدا حافظ بھیا خدا حافظ قدموں کو بڑھاتی ہوں مگر بڑھتے نہیں ہیں اٹھتے ہی نہیں ہیں اٹھتے ہی نہیں ہیں اٹھتے ہی نہیں ہیں سانسوں سے میں کہتی ہوں رکو رکتے نہیں ہیں سنتے ہی نہیں ہیں سنتے ہی نہیں ہیں سنتے ہی نہیں ہیں اے بھیا ترس موت بھی کھاتی نہیں مجھ پر خدا حافظ بھیا خدا حافظ بھیا خدا حافظ بھیا خدا حافظ دشمن کو بھی یہ وقت نہ اللہ دکھائے ایسے نہ ستائے ایسے نہ ستائے ایسے نہ ستائے پردیس میں اپنوں سے کسی کو نہ چھڑائے باقی رہے سائے باقی رہے سائے باقی رہے سائے جس طرح میں اجڑی ہوں نہ اجڑے یوں کوئی خدا حافظ بھیا خدا حافظ بھیا خدا حافظ خدا حافظ آس
सिर्फ ये बयां करती रही ज़ैनबे मुज़्तफ़ा मेरे बरादर मेरे बरादर मेरे बरादर जब नौहा पढ़ेगा कोई काशिफ सा सुफन में रोऊंगी तड़प कर बेशक बेशक रोऊंगी तड़प कर रोऊंगी तड़प कर मुमकिन ही नहीं जिंदा रहूं तुमसे बिछड़ कर भैया खुदा हाफिज भैया हाफिज भैया खुदा हाफिज भैया खुदा हाफिज गर जिंदा रही लौट के जिंदाबाद भैया जिंदाबाद। जज़ाकल्लाह काशिफ साहब, जज़ाकल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह काशिफ, जज़ाकल्लाह, सुभानअल्लाह, मौला सलामत रखे। बहुत अच्छा बड़ा काशिफ भाई, जज़ाकल्लाह। बहुत अच्छा नौहा था, बहुत अच्छा नौहा, बहुत पुरदर्द नौहा काशिफ साहब। तो ये थे जनाब काशिफ ककरौलवी साहब जो आपके सामने नौहा पढ़ रहे थे। मैं इससे पहले कि मजलिस को मुलतवी करूं, एक ज़रूरी ऐलान आप हजरात समाअत फरमा लें। 8 सितंबर से मजालिसों का सिलसिला हमारे द राइजिंग हुसैनियत यूट्यूब चैनल पर शुरू होगा, जिसमें सबसे पहले इमाम के 10वें की मजलिस 8 सितंबर को शाम को 8:30 बजे, जिसको मौलाना काजी मोहम्मद अस्करी साहब दिल्ली से खिताब फरमाएंगे। उसके बाद 13 सितंबर को इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शहादत की मजलिस है, जिसको आली जनाब मौलाना सैयद मोहसिन तक़वी साहब खिताब फरमाएंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह इमाम के 20वें की मजलिस का हम एहतमाम करेंगे, जिसको आली जनाब मौलाना कल्ब रुशैद साहब खिताब फरमाएंगे। और इसके बाद मजलिस शहादत हज़रत सकीना का हम अपने राइजिंग हुसैनियत यूट्यूब चैनल पर एहतमाम करेंगे, जिसको मौलाना नईम अब्बास साहब खिताब फरमाएंगे। और आगे का जो शेड्यूल है वो मैं आपको बताता रहूँगा जैसे जैसे फाइनल होता रहेगा। मैं बेहद ममनून और मशकूर हूँ आप सभी हजरात का कि आप हमारे इस खानवादे के गम में शरीक हुए। मैं गुजारिश करूँगा कि अब्बास साहब कुछ कहना चाहें सभी सामीन के लिए, नाज़रीन के लिए, तो मैं उनको जी बुला रहा हूँ। नहीं, बस बहुत बहुत शुक्रिया सबका अदा करते हैं मजलिस में शिरकत का। और आप दुआ करें हमारे मरहूमीन के लिए, उनके दराजात अल्लाह बुलंद करे। और बहुत ही शुक्रगुजार हूँ मैं आज़ाद साहब आपका पूरा ऑर्गेनाइज करने के लिए, मौलाना साहब बेहतरीन जाकरी का, और इतना बेहतरीन नौहा और सलाम काशिफ साहब का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और बहुत अच्छी तकरीर। और बस फिर आखिर में आप लोग को बस शुक्रिया अदा करता हूँ, और हमारे मरहूमीन को अपनी दुआओं में याद रखें इंशाअल्लाह। और एक ऐलान आप हज़रात और समाअत फरमा लेंगे। इसी तरह अब्बास साहब के जब मैसेज व्हाट्सएप पे मेरे पास आया कि इनके वालिद की आज 5वीं बरसी, परसों का दिन था इनका, तो मैंने इनसे कहा कि क्यों ना आप इसको बाकायदा है कि साले सवाब की तरह मजलिस की तरह इसको ऑर्गेनाइज करें। तो उन्होंने मेरी तजवीज़ को कबूल किया। और मैं आप सभी से गुजारिश करूँगा हाथ जोड़ के कि द राइजिंग हुसैनियत यूट्यूब चैनल का मकसद यही है कि हम तमाम आइम्मा मासूमीन की शहादत और विलादत पर मजलिस और महफिल के साथ साथ हम चाहते हैं कि आप भी अपने मरहूमीन की अगर मजालिस कराना चाहते हैं तो मेरी खिदमत आप सबके लिए हाजिर है। जैसा भी आप हुक्म करेंगे मैं इसी तरह की आपकी इशारे सवाब की मजलिसें भी आपके चैनल के ज़रिए तमाम मुनक्किद करूँगा। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी हौसला अफजाई करेंगे और अपने मरहूमिन के इशारे सवाब में आप मुझे भी बराबर का शरीक रखेंगे। एक एज ए फैमिली मेम्बर मैं आप सबके साथ हूँ, आपके हर गम और खुशी के साथ इंशाअल्लाह मैं वाबस्ता रहूँगा। इन्हीं दुआओं के साथ मैं आज की मजलिस को मुलतवी करने से पहले गुजार हूँ जनाब डॉक्टर सैयद कल्ब रज़ा साहब से कि वो ज़ियारत के फ़राइज़ अंजाम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका व अला जद्दिका व अबीक, अस्सलामु अलैका व अला उम्मिका व अखीक, अस्सलामु अलैका व अला ज़ुर्रियतिका मिन बनीक,
السلام علیکم وعلی سائر الشہداء کربلا علیہم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم یا انیس النفوس، السلام علیکم ایھا المدفون بارض طوس، السلام علیکم یا مغیث الشیعۃ والزوار فی یوم الجزاء، السلام علیکم یا ابا الحسن علی ابن موسی الرضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتنة الزمان، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم یا مظہر الایمان، السلام علیکم یا امام الانس والجان، عجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک ونورک، جعلنا من اعوانک وانصارک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صل علی محمد. اور آخر میں ایک بار پھر ملتمس ہوں بارگاہ الہی میں کہ وہ آج کے اصال ثواب کے مجلس مرحوم کاظم علی صاحب، محترمہ دادی جہاں اشرف جہاں بیگم اور ان کے والد مرحوم جناب جعفر علی صاحب کی روح کو اصال ثواب ہو اور ان کے درجات کو بلندی عطا فرمائے، جوار معصومین میں ان کو مقام عطا ہو. اور جتنے مومنین حضرات نے ہماری آج کی مجلس میں شرکت کی ہے، جنہوں نے شرکت نہیں بھی کی ہے، آپ سبھی کے بزرگان اور مرحومین کو جوار معصومین اور پروردگار جگہ عطا کرے. ان دعاؤں کے ساتھ ہم سب انشاءاللہ اگلے مجلس میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک آپ سبھی کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ. حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد. فی امان اللہ. خدا حافظ. جزاک اللہ. علیکم. شکریہ.